आदाब, ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं कलीम अहमद। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने रांची से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 6 वंदे भारत ट्रेनों को झंडी दिखाकर रवाना किया। उन्होंने झारखंड में 660 करोड़ रुपए के मुतअद्दिद रेलवे प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद रखा और कौम के नाम वक्फ किया। वजीर आजम ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के मुस्तफिदीन के लिए पहली किस्त भी जारी की। 32 करोड़ रुपए डिजिटल तरीके से बैंक खातों में ट्रांसफर किए गए। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने 2 दिन में वजीर आला के ओहदे से इस्तीफा देने का ऐलान किया है। मेरठ में इमारत गिरने के वाकये में मरने वालों की तादाद 10 हो गई है। 5 लोगों को बचा लिया गया है। सदर जमहूरिया, नायब सदर जमहूरिया और वजीर आजम ने ओनम के मौके पर अवाम को मुबारकबाद दी है। और नेजा फेंकने के मुकाबले में नीरज चोपड़ा ब्रसल्स में डायमंड लीग के फाइनल में दूसरे मुकाम पर रहे। अब खबरें तफसील से। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने आज रांची एयरपोर्ट से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए 6 वंदे भारत ट्रेनों को झंडी दिखाकर रवाना किया, जिनमें टाटानगर पटना ट्रेन भी शामिल है। 6 वंदे भारत ट्रेनों को झंडी दिखाकर रवाना करने का प्रोग्राम जमशेदपुर में होना था। वजीर आजम ने झारखंड के लिए 660 करोड़ रुपए से ज्यादा के कई रेलवे प्रोजेक्टों का संगे बुनियाद रखा और कौम के नाम वक्फ किया। जनाब मोदी आज सुबह रांची एयरपोर्ट पर पहुंचे ताकि वो जमशेदपुर के लिए रवाना हो सकें, लेकिन उनका हेलीकॉप्टर खराब मौसम की वजह से उड़ान नहीं भर सका। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अवाम से खिताब करते हुए वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि वंदे भारत ट्रेनों के चलने से झारखंड और पड़ोसी रियासतों समेत मशरकी भारत में इक्तसादी और सकाफती सरगर्मियों में इजाफा होगा। जनाब मोदी ने कहा कि ये ट्रेनें सियाहती सनत को मुस्तहकम करेंगी और इससे नौकरियों के मौक़ों में भी इजाफा होगा। उन्होंने कहा कि मरकज झारखंड की हमाजहत तरक्की के लिए अहदबंद है। वजीर आजम मोदी ने प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण के मुस्तफिदीन के लिए पहली किस्त भी जारी की। 32 करोड़ रुपए डिजिटल तरीके से मुस्तफिदीन के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए गए। इसके अलावा 32,000 मकानात की मंजूरी के खतूत भी तकसीम किए गए। मुस्तफिदीन के लिए नए तामीर शुदा 46,000 मकानात के गृह प्रवेश की तकरीबात का भी इनेकाद किया गया। आवाम से खिताब करते हुए जनाब मोदी ने कहा कि अगले 5 बरसों में 2 करोड़ इजाफी मकानात तामीर किए जाएंगे। उन्होंने कहा कि कबायली महरूम तबका, दलित, माजूर और खवातीन मुल्क की तरजीहात की फहरिस्त में ऊपर हैं। जनाब मोदी ने कहा कि पीएम आवास योजना से मुतल्लिका इलाकों में सरगर्मियों और नौकरियों के मौके में इजाफा होगा। नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़ आज सहपहर नागपुर में रामदेव बाबा यूनिवर्सिटी के मुकाम पर एक डिजिटल टावर का इफ्तिताह करेंगे। इस मौके पर महाराष्ट्र के गवर्नर सीपी राधाकृष्णन, वजीर आला एकनाथ शिंदे और नायब वजीर आला देवेंद्र फडणवीस भी मौजूद होंगे। डिजिटल टावर ताज़ा तरीन सिस्टम से लैस डिजिटल क्लास रूम्स पर मुश्तमिल एक 12 मंजिला इमारत है, जो कंप्यूटर साइंस और उभरती हुई टेक्नोलॉजीज के जरूरियात को पूरा करती है। मरकजी वजीर दाखिला अमित शाह ने इंजीनियर्स डे के मौके पर सभी टेक्नोक्रेट्स को मुबारकबाद दी है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब शाह ने कहा कि इंजीनियर्स मुल्क की नमू और इख्तरा नीज तरक्की को फरोग देने और अपने गिरां कदर ताउन के जरिए मुस्तकबिल के खद्दोखाल तय करने में रीढ़ की हड्डी की हैसियत रखते हैं। उन्होंने साहिब बसीरत इंजीनियर भारत रत्न सर एम विश्वेश्वरैया को खराज अकीदत भी पेश किया, जिनकी विरासत इंजीनियरों को तरगीब फराहम करती रहेगी। दिल्ली के वजीर आला अरविंद केजरीवाल ने ऐलान किया है कि वो 2 रोज के बाद वजीर आला के ओहदे से मुस्ताफी हो जाएंगे। उन्होंने कहा कि नए वजीर आला के बारे में फैसला करने की गरज से अगले चंद रोज में आम आदमी पार्टी के अरकान असेंबली की एक मीटिंग मुनक्किद की जाएगी। जनाब केजरीवाल ने मुतालबा किया कि दिल्ली में असेंबली इंतखाबात जो अगले साल फरवरी में होने हैं, इस साल नवंबर में महाराष्ट्र के इंतखाबात के साथ साथ कराए जाने चाहिए। कौमी राजधानी में पार्टी दफ्तर में पार्टी कारकुनान से खिताब करते हुए जनाब केजरीवाल ने यह भी कहा कि वो अवाम का फैसला आने तक वजीर आला की कुर्सी पर नहीं बैठेंगे। सुप्रीम कोर्ट ने जुमे को दिल्ली आबकारी पॉलिसी केस में उन्हें जमानत दे दी थी।
مغربی بنگال میں مرکزی تحقیقاتی بیورو CBI نے کل آرجی کر میڈیکل کالج اور اسپتال کے سابق پرنسپل سندیپ گھوش اور تالا پولیس اسٹیشن کے سابق آفیسر انچارج ابھیجیت منڈل کو کولکاتہ کی ایک ڈاکٹر کی آبروریزی اور قتل کے سلسلے میں گرفتار کیا ہے۔ ان پر ثبوتوں سے چھیڑ چھاڑ کرنے، تحقیقات میں گمراہ کن رویہ اختیار کرنے اور FIR درج کرانے میں تاخیر کے الزامات ہیں۔ CBI نے ابھیجیت منڈل سے ان کی گرفتاری سے پہلے کئی گھنٹے پوچھ تاچھ کی۔ اس سے پہلے CBI نے آرجی کر اسپتال میں مبینہ مالی بے ضابطگیوں سے متعلق ایک الگ کیس میں سندیپ گھوش کو گرفتار کیا۔ سپریم کورٹ منگل کو اپنی طرف سے آرجی کر میڈیکل کالج سے پر سماعت جاری رکھے گا۔ پچھلے مہینے کولکاتہ میں ریاستی آرجی کر میڈیکل کالج اور اسپتال میں ایک جونیئر ڈاکٹر کی عصمت دری اور ہلاکت کے معاملے میں سپریم کورٹ نے خود سے کارروائی شروع کی ہے۔ چیف جسٹس DY چندرچوڑ کی سربراہی والی ایک 3 رکنی بینچ مرکزی تفتیشی بیورو کی تازہ رپورٹ پر غور کرے گی۔ گلوبل بایو انڈیا 2024 کا چوتھا ایڈیشن بایوٹیک میں بھارت کی اعلی مہارت کے مظاہرے کے بعد اختتام پذیر ہو گیا۔ اس 3 روزہ پروگرام کا موضوع تھا بایوٹیک اختراع اور بایو مینوفیکچرنگ میں امکانات اور مواقع اور بایو معیشت پر اس کے اثرات۔ گلوبل بایو انڈیا میں ملک کے بایوٹیک اسٹارٹ اپس نے 11 مصنوعات کو پیش کیا، جس سے بایو سائنس میں ملک کی ابھرتی ہوئی صلاحیت کا پتہ چلتا ہے۔ یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اتر پردیش کے شہر میرٹھ میں ایک عمارت منہدم ہونے کے حادثے میں مرنے والوں کی تعداد بڑھ کر 10 پہنچ گئی ہے۔ کل شام میرٹھ کی ذاکر کالونی میں ایک 3 منزلہ عمارت منہدم ہو گئی تھی۔ بچاؤ کارروائی آج صبح مکمل ہو گئی اور عمارت کے ملبے کو صاف کر دیا گیا ہے۔ 5 افراد کو بچا کر نکالا گیا ہے۔ میرٹھ کے ضلع مجسٹریٹ دیپک مینا نے کہا کہ حادثے کے وقت عمارت میں 15 افراد موجود تھے۔ NDRF اور SDRF سمیت بچاؤ ٹیموں نے پوری رات کام کر کے علاقے کو صاف کیا ہے۔ مہاراشٹر کے دھولے ضلع میں ہوئے ایک سڑک حادثے میں 5 افراد ہلاک اور 4 دیگر زخمی ہو گئے۔ یہ حادثہ آج صبح اس وقت پیش آیا جب ایک تیز رفتار نجی مسافر گاڑی سامنے سے آ رہی ایک وین سے ٹکرا گئی۔ ہلاک ہونے والوں میں 3 خواتین بھی شامل ہیں۔ مہلوکین کی شناخت ابھی تک نہیں ہو پائی ہے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے اونم کے موقع پر عوام کو مبارکباد پیش کی ہے۔ اپنے پیغام میں صدر جمہوریہ دروپدی مرمو نے کہا کہ اونم کا تہوار کیرالہ کی مالا مال وراثت اور روایات کا جشن منانے کا ایک موقع ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ تہوار فصل کی کٹائی کے موقع پر منایا جاتا ہے۔ محترمہ مرمو نے کہا کہ خوشحالی کا یہ تہوار سماجی ہم آہنگی کو فروغ دینے کے لیے عوام کی حوصلہ افزائی کرتا ہے۔ نائب صدر جمہوریہ جگدیپ دھنکھڑ نے کہا کہ اونم کا تہوار مالا مال روایات کے توسط سے برادریوں کو آپس میں جوڑتا ہے۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے بھی اونم کے موقع پر مبارکباد پیش کی ہے۔ انہوں نے سبھی جگہ امن، خوشحالی اور صحت و تندرستی کے لیے دعا کی ہے۔ جناب مودی نے کہا کہ اونم کے موقع پر ملیالی برادری پوری دنیا میں جوش و خروش کے ساتھ کیرالہ کی مالا مال وراثت کا جشن مناتی ہے۔ مصر کی راجدھانی قاہرہ کے شمال میں شرقیہ گورنیٹ کے مقام پر کل 2 ٹرینوں کی ٹکر میں کم از کم 3 افراد ہلاک اور 49 دیگر زخمی ہو گئے۔ مصر کی صحت کی وزارت کے مطابق اس حادثے میں 5 افراد شدید طور پر زخمی ہوئے ہیں۔ بھارت کے مایہ ناز کھلاڑی نیرج چوپڑا نے کل رات برسلز میں ڈائمنڈ لیگ فائنل میں 87.86 میٹر دور نیزہ پھینک کر دوسرا مقام حاصل کیا۔ نیرج صرف 1 سینٹی میٹر کے فرق سے فائنل جیتنے سے چوک گئے۔ پیرس اولمپکس میں کانسے کا تمغہ جیتنے والے اینڈرسن پیٹرز نے 87.87 میٹر کی دوری پر نیزہ پھینک کر پہلا مقام حاصل کیا۔ شطرنج اولمپیاڈ 2024 میں کل بوڈاپیسٹ میں اوپن سیکشن اور خواتین دونوں زمروں میں بھارتی ٹیموں نے چوتھے راؤنڈ میں شاندار جیت درج کی ہے۔ خواتین ٹیم کا مقابلہ آج 5ویں راؤنڈ میں قزاقستان کی ٹیم سے ہوگا، جبکہ اوپن سیکشن ٹیم کا مقابلہ آذربائیجان سے ہوگا۔ خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے رانچی سے ویڈیو کانفرنسنگ کے ذریعے 6 وندے بھارت ٹرینوں کو جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ وزیر اعظم نے پردھان منتری آواس یوجنا گرامین کے مستفیدین کے لیے پہلی قسط بھی جاری کی۔ 32 کروڑ روپے ڈیجیٹل طریقے سے بینک کھاتوں میں ٹرانسفر کیے گئے۔ دلی کے وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال نے 2 دن میں وزیر اعلیٰ کے عہدے سے استعفیٰ دینے کا اعلان کیا ہے۔ میرٹھ میں عمارت گرنے کے واقعے میں مرنے والوں کی تعداد 10 ہو گئی ہے۔ 5 لوگوں کو بچا لیا گیا ہے۔ صدر جمہوریہ، نائب صدر جمہوریہ اور وزیر اعظم نے اونم کے موقع پر عوام کو مبارکباد پیش کی ہے اور نیزہ پھینکنے کے مقابلے میں نیرج چوپڑا برسلز میں ڈائمنڈ لیگ کے فائنل میں دوسرے مقام پر رہے۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔